علی علی حق ہے علی حق ہے علی حق ہے علی علی جدھر حق ہے ادھر مولا جدھر حق ہے ادھر مولا جدھر مولا ادھر حق. اہل سنت کے نزدیک مولا امیر المومنین چوتھے خلیفہ ہیں. اطاعت واجب ہے, بالکل واجب ہے. مخالفت حرام ہے, بالکل حرام ہے. جب وہ چوتھے خلیفہ ہیں تو اس وقت عالم اسلام کی جو پہلی جنگ تھی وہ کس نے مسلط کی چوتھے خلیفہ پہ؟ رومن امپائر نے کی. کوئی رومن لیڈی آئی تھی یا کوئی جاپان سے سامورائی وغیرہ لیڈی آ گئی تھی, کس نے جنگ مسلط کی خلیفہ پہ؟ زوجہ رسول نے مسلط کی. آپ کو پتا ہے صحابہ کے فضائل, اور آپ کو پتا ہے کہ صحابہ کی مخالفت حرام ہے. آپ کو پتا ہے صحابہ کو برا کہنے سے انسان کافر ہو جاتا ہے. تو سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ حضرت عائشہ کو نہیں پتا تھی یہ چیزیں, چوتھے خلیفہ کی اطاعت واجب ہے یا نہیں؟ نہیں, اصل میں وہ کہہ رہی تھیں کہ تیسرے خلیفہ مارے گئے تو انہوں نے انتقام کیوں نہیں لیا, یعنی اعتراض کر رہی تھیں. نہیں نہیں, وہ تو مذاکرے کے لیے, مذاکرے کے لیے جب جاتے ہیں تو اونٹ پر لوہے کی ہودج بنائی جاتی ہے, اور جاتے ہی بیت المال کے 70 افراد کہ جو مولا امیر المومنین کی جانب سے محافظ تھے, کے بارے میں تاریخ میں بیان ہوا کہ سندھی تھے, اور بعض جگہ بیان ہوا کہ جاٹ تھے. رسول کے صحابی جو مولا امیر المومنین گورنر تھے عثمان بن حنیف, ان کو پٹوایا کہ سر کے بال, داڑھی کے بال, مونچھوں کے بال, بھموں کے بال نچوا دیے, حتیٰ پلکوں کے بال نچوا دیے. یہ احترام تھا صحابی رسول کا؟ کے بعد پہلے تو حکم دیا تھا مار دو, لوگوں نے سمجھایا محترمہ کو کہ یہ مر گیا تو اس کا بھائی جو ہے وہ پاورفل ہے مدینہ, کہا کہ یہ سب کچھ کرو, مارو پیٹو, داڑھی بھویں مونچھیں بال نوچو. مونڈے نہیں تھے, نوچے تھے. اب ہمارے لوگ کہتے ہیں جی علی کے گورنر کے, ہاں لیکن وہ صحابی رسول تھے. مولا امیر المومنین کے بعض اصحاب صحابی نہیں تھے, لیکن یہ صحابی تھے, مولا کے بھی, لیکن سب سے بڑھ کے رسول اللہ کے صحابی تھے. اب یہ رسول کو مارنا اور پیٹنا جائز تھا؟ یہ مذاکرے کا حصہ تھا. اب نوبت یہاں تک آتی ہے کہ قتل عام کا بازار گرم ہو رہا ہے, اور مولا کے مصائب میں تو واقعاً اتنا ہی کافی ہے کہ ایسے ایسے افراد سے مقایسہ کیا جا رہا ہے کہ جن میں اتنا فرق ہے کہ آسمان اور زمین کا. بعض جگہ بیان ہوا کہ مقایسہ تو اپنی جگہ, بعض دفعہ مولا کو کافر تک کہا گیا, تارک الصلات کہا گیا. شام میں خبر پہنچی تو لوگوں کو تعجب ہوا کہ علی مسجد میں صبح کی نماز میں, نماز کے وقت مسجد میں کیا کر رہے تھے, کیا نماز پڑھتے تھے؟ اب یہاں پر ہم دوبارہ سوال کریں کہ چوتھا خلیفہ بننے کے بعد جو رسول اور معاویہ نے حملہ کیا, کس نے حملہ کیا؟ ان لوگوں نے حملہ کیا. کس پہ حملہ کیا؟ چوتھے خلیفہ. ہم اس وقت اہل سنت کے پوائنٹ آف ویو سے بات کر رہے ہیں. چوتھے خلیفہ پر حملہ کیا کہ جن خلفاء کو ماننا واجب ہے, جن کی مخالفت حرام ہے. ہاں آج کوئی نہ مانے تو کافر, آج کوئی اعتراض کر دے تو کافر, لیکن اس وقت کوئی ان پہ حملہ کر دے تو کوئی بات نہیں. چوتھے خلیفہ پر حملہ کرنے والوں سے مولا علی نے جنگ کی. چوتھے خلیفہ پر حملہ کرنے والوں نے حملہ کیا, چوتھے خلیفہ نے دفاع کیا. محترمہ مدینہ سے فوج لے کے نکلی, لوگوں کو جمع کرتی ہوئی, اور بصرہ میں آ کر قتل عام کیا. مولا امیر المومنین نے جا کر مدینہ میں نہیں کسی کے ساتھ کوئی مار پٹائی. اتنا تنگ کیا مولا کو کہ مولا کو مدینہ سے نکلنا پڑا, کوفے میں مرکز بنانا. ایسے حالات کر دیے تھے. جب وہاں مولا کو نہ مار سکے اور تنگ نہ کر سکے تو یہ محترمہ چلی ہیں مدینہ سے مکے, اور مکے سے ہوتی بھی کہاں تک؟ بصرہ میں قتل عام کے لیے. یہ ہے جنگ جمل, مذاکرہ نہیں تھا, یہ ہے جنگ جمل.